अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आइए आज हम जमात नहुम से निसाबी एतबार से तारीख़ का ख़वातीन और दीगर कमज़ोर तबक़ात को ख़ुद कफ़ील बनाना, इस सबक पर रोशनी डालते हैं। इस सबक के ज़रिए हम देखते हैं किस तरह से कमज़ोर तबक़ात को ख़ुद कफ़ील बनाने की कोशिश की गई है, तहरीकें चलाई गई है, कैसे यहाँ ख़वातीन को भी मज़बूत बनाने की तरफ कोशिश की गई है। हाँ, तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हम देखते हैं कि हमारा मुल्क एक वसी मुल्क है, अज़ीम मुल्क है। हमारे मुल्क को भारत माता का नाम दिया जाता है। अब भारत माता का नाम अगर हम गौर करें तो पता चलेगा कि इस मुल्क में जितना मर्दों ने तरक्की के लिए कोशिशें की है, उतनी ही कोशिशें ख़वातीन ने भी उनके पसे पुश्त रहकर की हैं। क्योंकि यहाँ आज़ादी की जंग में ख़वातीन ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। आज़ादी के बाद भी कई शोबों में, बल्कि तमाम शोबों में ख़वातीन का अहम किरदार रहा है, अहम रोल रहा है। तो आए हम इस सबक के ज़रिए देखते हैं कि किस तरह से मर्दों की शाना बशाना ख़वातीन ने भी, औरतों ने भी हिस्सा लेकर अपने मुल्क को आगे बढ़ाने में मदद की है। तो यहाँ पर एक खाका दिया गया है, देखिएगा इधर गौर से। एक खाका है फ़ी हज़ार मर्दों में ख़वातीन का तनासुब। देखते हैं हम फ़ी हज़ार, 1000 मर्द पर कितने ख़वातीन शामिल थे काम करने में। तो देखिए यहाँ पर मर्दमशुमारी का साल 1951, चूँकि आज़ादी के बाद देखना है हमने, तो 1951 में ख़वातीन का जो तनासुब रहा है 946 फ़ी हज़ार मर्दों में ख़वातीन का तनासुब कब होने की वजूहत भी हमें तलाश करनी है आगे जाकर। उसके बाद अगला जो साल, क्योंकि हर 10 साल के बाद मर्दमशुमारी यानी सेंसस किए जाते हैं, तो अगले 10 साल यानी 1961 में ये तनासुब घट गया। घटकर 1961 में 941 हो गया। जबकि 1971 में आते हैं तो मालूम पड़ता है कि ख़वातीन का तनासुब फिर घटता है, यानी 930 की तरफ पहुंच गया। और 1981 में आए तो ये तनासुब में कुछ तब्दीली नज़र आती है, कुछ लचक नज़र आती है, 934। और फिर ये आंकड़ा आगे हम देखते हैं 1991 में इस आंकड़े में फिर गिरावट आ गई, यानी कि 927 हो गया तनासुब इसका। और फिर अब हम पहुंचते हैं 2001 की तरफ। 2001 में हम देखते हैं कि 933, यानी लचक फिर आई है, फिर थोड़ी सी बढ़ोतरी हुई है, 933 की तरफ ये तनासुब जाता है। तो हमें ये देखना है कि यहाँ किस तरह से ये लचक हो रही है, किस तरह से तनासुब कम ज़्यादा हो रहा है, इसकी हमें वजूहत भी तलाश करनी है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पर भारत में किस तरह से ख़वातीन ने किरदार निभाया है। भारत में ख़वातीन के हालत का अगर हम मुताला करते हैं तो हमें एक बात जहन में आती है कि कई मसाइल हैं जो ख़वातीन के साथ दरपेश हैं। कई मसाइल की जड़ें मर्दों की ज़हनियत ही में पेवस्त हैं। 21वीं सदी में क़दम रखने के बावजूद इस मर्दाना तसल्लुत से छुटकारा नहीं मिलता। यानी कि हम देखते हैं कि 1900 से लेकर 2100 यानी 21वीं सदी में आने तक हमको ये महसूस होता है कि हम तरक्की कर रहे हैं, हम टेक्नोलॉजी के ज़माने में जी रहे हैं, हम ज़माने तरक्की में हम कदम रख चुके हैं, बल्कि हम तरक्की कर रहे हैं। लेकिन एक बात हमारे जहन में हमेशा ये खटखटाती रहती है कि इतनी तरक्की करने के बावजूद ख़वातीन ने वो मकाम अभी तक हासिल क्यों नहीं किया। तो हमें मालूम पड़ता है कि अभी तक भी समाज में मर्दों ही का गलबा है। महात्मा गांधी के फ़लसफ़े से तहरीक पाकर करोनो भावे ने बौदान तहरीक में ख़वातीन की क़ुव्वत को बरवए कार लाया। रज़ाकार ख़वातीन ने पूरे भारत में इस तहरीक के नज़रियात की तशहीर की, यानी कि मशहूर किया, इसको प्रोपेगेंडा किया कि ख़वातीन को भी आगे आना है। क्योंकि देखिएगा ख़वातीन में भी टैलेंट है, ज़हानत है, और वो
जिस طرح سے مردوں کے پیچھے رہ کر کام کر سکتی ہے، تو اسی طرح اگر وہ میدان میں آتی ہے تو اور بہتر طریقے سے اپنے ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے ملک کی ترقی میں نمایاں کردار ادا کر سکتی ہے۔ نظام شاہی اور جاگیردارانہ نظام کو چیلنج دینے والے تلنگانہ کے کسانوں کی آزادی کی لڑائی میں خواتین کا اہم رول رہا ہے۔ یہ علاقہ بندھوا مزدوروں سے آزاد ہو جانے کے سبب خواتین کو اس مصیبت سے چھٹکارا ملا۔ چلیے ہم دیکھتے ہیں خواتین کی طاقت کا ہم نے مظاہرہ دیکھنا ہے۔ یہاں پر خواتین اپنی طاقت کا مظاہرہ کس طرح سے کرتی ہے۔ دیکھیں یہاں پر ضروریات زندگی کی قلت اور مہنگائی کا سب سے زیادہ مقابلہ کرنے والی خواتین ہیں۔ ضروریات زندگی کی قلت اور مہنگائی کا جو مقابلہ کرنا پڑتا ہے اسے سب سے زیادہ بھگتنا پڑتا ہے خواتین ہی کو۔ اب ہم نے ایک بات یہاں پر دیکھنی ہے کہ 1972 میں بہت زیادہ مہنگائی بڑھ چکی تھی۔ مہاراشٹر میں اپنے اتحاد کا مظاہرہ کیا۔ 1972 میں کیا ہوا تھا کہ مہنگائی اپنے عروج پر تھی۔ ایسے وقت میں خواتین میدان میں نکل آئی اور انہوں نے اپنی یکجہتی اور اپنے اتحاد کو ظاہر کرتے ہوئے اشتراکی نظریات کے حامل رہنما مرنال گورے کی قیادت میں، مرنال گورے یہ محترمہ مرنال گورے کے نام سے جانی جاتی ہے، ان کی قیادت میں، یعنی ان خاتون کو اپنا لیڈر مانتے ہوئے، اپنا قائد مانتے ہوئے دیگر خواتین نے کیا کیا، ان کے ساتھ ایک تحریک چلائی، ایک مورچہ نکالا جس کا نام تھا بیلن مورچہ، بیلن مورچہ۔ دیکھیے گا بیلن مورچہ، بیلن جو خواتین باورچی خانے میں کچن میں روٹی بنانے کے لیے استعمال کرتی ہے، دراصل بیلن ایک علامتی طور پر استعمال ہوا تھا، بیلن علامتی طور پہ استعمال ہوا تھا، جس کا مقصد یہ تھا، یہ بتانا تھا کہ بیلن باورچی خانے کی چیز ہے، باورچی خانہ جس میں ضروریات زندگی کی بہت ساری چیزیں موجود ہوتی ہے، اور اگر وہ چیزیں نہ ہو تو انسانی زندگی میں بہت زیادہ پریشانیاں آ سکتی ہے۔ تو دیکھیے گا بیلن مورچے کے ذریعے انہوں نے ایک تحریک چلائی، ایک مورچہ نکالا۔ دراصل یہاں پر 1972 کی بات بتائی گئی کہ اس وقت بہت زیادہ مہنگائی ہو چکی تھی، خواتین بہت پریشان تھی، اور خاص طور پر یہ مورچہ اس وقت نکالا گیا جب دیوالی کا تہوار تھا۔ دیوالی کا تہوار، اب ظاہر سی بات ہے دیوالی کا جو تہوار ہوتا ہے، ایسے وقت میں ہمارے جو ہندو بھائی بہن ہیں وہ بہت زیادہ تہوار کے موقع پر، تہوار کے اعتبار سے بہت سے زیادہ کھانے پینے کی چیزیں ان کے پاس بنائی جاتی ہے، بہت ساری چیز، جیسے ہمارے پاس رمضان کی عید میں بھی بنایا جاتا ہے بہت سارا ایسی چیزیں، خوشی کے موقع پر کھانے پینے کی چیزیں۔ عید الفطر کے زمانے میں شیر خورما ہے، اور شیر خورما کے ساتھ بھی کئی اور لوازمات وغیرہ، وہ ایک طرح سے دیکھا جائے تو ضروریات کے ساتھ ساتھ تہوار اور خوشی کے موقع پر بنائی جانے والی چیزیں ہیں۔ تو یہاں پر ہوا یہ کہ دیوالی کے موقع پر تیل، گھی، شکر، روا، میدا، یہ ساری چیزیں کیا ہے، باورچی خانے میں استعمال ہونے والی چیزیں تھیں اور کھانے پینے کی اشیاء تھی۔ تو یہ سب چیزیں پہنچ سے باہر ہو چکی تھی۔ پہنچ سے باہر کا مطلب یہاں پر جا کر ہم حاصل نہیں کر سکتے، ایسا مطلب نہیں ہے، بلکہ یہ سب چیزیں مہنگی ہو چکی تھی، ان کی قیمت بہت زیادہ ہو گئی تھی، بہت زیادہ مہنگی ہونے کی وجہ، جس میں مٹی کا تیل بھی ہے، تو یہ کافی مہنگا ہو چکا تھا، جس کی وجہ سے خواتین بہت پریشان تھی۔ اب خواتین کو یہ بنانا تو ہوتا ہی ہے، تو خواتین بہت پریشان کہ یہ ساری چیزیں ہم حاصل کیسے کریں، جب ہم یہ چیزیں حاصل ہی نہیں کر پائیں گے، یعنی ہماری خرید سے بہت دور ہے، تو پھر ہم یہ چیزوں سے دیگر چیزیں کیسے بنا پائیں گے۔ اس لیے یہاں پر تمام خواتین متحد ہو کر ہاتھوں میں بیلن اٹھائے مورچہ نکالا۔ خواتین نے ایک جٹ ہو گئے اور انہوں نے یہ طے کیا کیوں نہ ہم بیلن مورچہ نکالے، اور اس تحریک کو کامیابی ملی اور خواتین کی متحدہ طاقت کا نمونہ عوام کے سامنے آیا۔ یہ ایسی تحریک تھی جس نے مردانہ سماج کو ہلا کر رکھ دیا، ان کو یہ اندازہ ہو گیا کہ اگر یہ خواتین متحد ہو کر سامنے آتی ہے تو پھر وہ کچھ بھی کر سکتی ہے، یعنی ان کے ذریعے یہاں پر بہت زیادہ انقلاب لایا جا سکتا ہے۔ چلیے اب ہم
اگلی تحریک کی طرف بڑھتے ہیں۔ پہلی تحریک آپ نے یاد رکھنا ہے، بیلن مورچہ ہے پہلی تحریک، جو کہ 1972 میں چلائی گئی تھی۔ اس کا مقصد تھا مہنگائی کو کنٹرول میں لانا، حد میں لانا، کیونکہ عین دیوالی کے وقت میں 1972 میں مہاراشٹر میں بہت ساری چیزوں میں مہنگائی بام عروج تک پہنچ چکی تھی، جس میں سے چند ایک چیزیں بتائی گئی ہے، جیسے کہ تیل ہے، گھی، شکر، روا، میدا اور مٹی کا تیل وغیرہ۔ یہ تمام چیزیں حد سے زیادہ مہنگی ہو چکی تھی۔ خواتین اس سے پریشان ہو کر بیلن مورچہ علامتی طور پر 1972 میں نکالی اور اس تحریک کو کامیابی بھی حاصل ہوئی۔ اب ہم دوسری تحریک کی طرف بڑھتے ہیں، چپکو تحریک۔ دیکھیے گا، اگلی تحریک ہے چپکو تحریک۔ خواتین کی متحدہ طاقت کا ایک اور نمونہ 1973 میں نظر آتا ہے۔ پہلا نمونہ ہم نے دیکھا تھا 72 میں، اگلا نمونہ ہم نے دیکھنا ہے 73 میں، چپکو تحریک۔ دیکھیے یہاں پر چپکو تحریک، غور سے دیکھیے گا۔ ہمالیہ کی ترائی میں موجود جنگلات کے درختوں کی تجارت کی غرض سے بڑے پیمانے پر کٹائی ہونے والی تھی۔ دیکھیں یہاں پر جنگلات کی درختوں کی تجارت کرنا یہاں پر ضروری سمجھا جا رہا تھا، کیونکہ اس سے آمدنی حاصل ہونے والی تھی، لہٰذا ہمالیہ کے ترائی حصے میں جو جنگلات موجود ہے اس کی کٹائی ہونے والی تھی۔ چنڈی پرساد بھٹ اور سندر لال بہوگنا نے اس کی مخالفت کی اور تحریک چلائی۔ چنڈی پرساد بھٹ اور سندر لال بہوگنا نے اس کی مخالفت کی۔ کس کی مخالفت؟ کہ درختوں کو نہ کاٹا جائے، تجارت کی غرض سے درختوں کی کٹائی نہ کی جائے، اس کے لیے انہوں نے مخالفت کی اور تحریک چلائی۔ خواتین نے ایک دوسرے کے گرد چکر لگانے کا عمل کیا، ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر درختوں کے گرد کیا کیا، ایک چپکو مومنٹ بھی کہہ سکتے ہیں آپ اس کو۔ انہوں نے کیا خواتین نے ایک دوسرے کے ہاتھ کو تھام لیا اور درمیان میں درخت، ہر ایک درخت کے آس پاس خواتین پہنچ گئی، دو تین خواتین، اور درخت کو آس پاس سے لپیٹ لیا اور چکر لگانے کا عمل کیا۔ درختوں کی کٹائی نہ ہو اس لیے وہ درختوں سے چپک کر کھڑی ہوگی۔ اب ظاہر سی بات ہے، یہاں پر درختوں کی کٹائی مقصد تھا، خواتین کو کاٹنا مقصد نہیں تھا، اور خواتین کو یہ اچھی طرح سے معلوم تھا کہ یہ جو تجارت کی غرض سے درخت کاٹے جا رہے ہیں تو وہاں صرف درخت ہی کاٹے جائیں گے، خواتین پر اس طرح کا ظلم تو نہیں کیا جائے گا، لہٰذا انہوں نے اپنے آپ کو درختوں سے چپکا لیا، یعنی اپنے آپ کو درختوں سے باندھ لیا یا قریب کھڑے ہو گئے، کیونکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ درختوں کو کاٹنے سے بہتر ہے ہمیں کاٹ دو۔ ظاہر سی بات ہے، انہیں تو کوئی نہیں کاٹنے والا تھا، لہٰذا درختوں کو انہوں نے اپنے لیے چپکا لیا، اسی لیے اسے چپکو تحریک کہا جاتا ہے۔ اس تحریک میں خواتین نے کثیر تعداد میں حصہ لیا۔ اس علاقے کی زرعی معیشت کو مستحکم کرنے میں خواتین نے اہم رول ادا کیا تھا۔ گورا دیوی نامی رضاکار خاتون نے خواتین میں بیداری پیدا کی اور انہیں سدیشا دیوی اور بچنی دیوی کا ساتھ بھی ملا۔ آپ کو ان ناموں کو یاد رکھنا ہے، مستقبل میں آپ کو ان خواتین کے ذریعے کس طرح سے معیشت کو مستحکم کیا گیا سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ ہم اب آگے بڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں شراب مخالف مہم۔ شراب مخالف مہم 1992 میں آندھرا پردیش میں شراب مخالف مہم شروع ہوئی۔ شراب مخالف مہم کا مطلب ہے شراب کے خلاف آواز اٹھانا، شراب نوشی کے خلاف، کیونکہ شراب برائیوں کی جڑ مانی جاتی ہے۔ شراب کی وجہ سے کئی گھر برباد ہو جاتے ہیں، شراب نوشی کی وجہ سے انسانی صحت متاثر ہوتی ہے، آمدنی متاثر ہوتی ہے، خاندان کے خاندان تباہ و برباد ہوتے ہیں، سماج میں برائیاں پنپنے لگتی ہے۔ یوں سمجھ جائیے کہ یہ ام الخبائث ہے، یعنی یہ بیماریوں کی جڑ ہے، برائیوں کی جڑ ہے۔ 1992 کی بات ہے، آندھرا پردیش میں ایک مہم چلائی گئی تھی، اس کا نام تھا شراب مخالف مہم۔ بعد میں یہ مہم مختلف ریاستوں میں بھی قبول کی گئی، کیونکہ یہ ایک بہترین مہم تھی۔ اس کے ذریعے سماج کو مستحکم بنانے کے ساتھ ساتھ صحت مند بنانا مقصد تھا، سماج سے کئی برائیوں کا خاتمہ کرنا مقصد تھا۔ شراب کی لت کی وجہ سے گھر کے جو مرد حضرات ہیں وہ کیا ہو رہے تھے؟ بہت زیادہ برائیوں میں ملوث ہو رہے تھے۔ جو کچھ بھی وہ کماتے تھے گھر آنے سے پہلے ہی شراب کے نشے میں وہ
गंवा देते थे। अचानक उनकी मौत हो जाती थी। कमाने वाले आदमी की अचानक मौत से घर के दीगर अफराद को मुश्किलात का सामना करना पड़ता। इनमें सबसे ज़्यादा नुकसान ख़वातीन ही को उठाना पड़ता था। अगर एक ख़ानदान में एक या दो मर्द कमाने वाले हैं और वही मर्द शराब के आदी बन जाए, शराब की लत उनको लग जाए, तो वो अपनी कमाई का बड़ा हिस्सा, ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा शराब की नज़र कर देते हैं। तो कमाई का मकसद ही उनका फौत हो गया। कमाकर जो अपने बीवी बच्चों या अहले खाना की परवरिश उनकी ज़िम्मेदारी थी, उनकी देखभाल जो उनकी ज़िम्मेदारी थी, वो तो फौत हो गया मकसद उनका। वो तो सिर्फ अपने शराब के नज़र करते हुए कमाई को ख़ुद की सेहत भी मुतासिर कर बैठते हैं और अपने अहल व अयाल को भी परेशान रखते हैं। और ऐसे लोग जो शराब के आदी हैं, वो जिस्मानी एतबार से इंतहाई लागर कमज़ोर हो जाते हैं, बल्कि मौत उनका मुक़द्दर बन जाती है, जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा नुकसान, सबसे ज़्यादा परेशानी ख़वातीन को ही उठानी पड़ती है। शराब की वजह से उन्हें रंजो अलम, मसाइब का सामना करना पड़ता है। इसीलिए इस मुहिम में आंध्र प्रदेश की अर्ख मुखालिफ तहरीक का आगाज़ किया गया और ये तहरीक कारामद साबित हुई। देखिए, अर्ख मुखालिफ तहरीक भी आपको बताया जा सकता है या शराब मुखालिफ तहरीक भी आपको कहा जा सकता है, तो दोनों का मतलब एक ही है। 1992 में आंध्र प्रदेश में अर्ख मुखालिफ तहरीक कहें या शराब मुखालिफ, क्योंकि अर्ख क्या है, दरअसल फलों से या जिस चीज़ से शराब हासिल की जाती है, वो दरअसल क्या है, फलों का या गेहूँ गन्ना वगैरह का एक तरह से अर्ख होता है, जिसको निचोड़ कर हासिल करके शराब बनाई जाती है। तो आंध्र प्रदेश की सरकारी पॉलिसी की वजह से अर्ख यानी देसी शराब बेचने वालों की हर गांव में शराब की दुकानें खुल गई। हर गांव के गरीब और मेहनती अवाम शराब के आदी होते चले गए। इस दौरान रियासत के हर देहात में तहरीक ख़वानदगी का प्रोग्राम अमल में लाया जा रहा था, जिसमें सीता माँ कथा यानी सीता की कहानी, सीता माँ कथा के माने कहानी के होते हैं, सुनाई जा रही थी। इस कहानी में ये बताया जाता कि देहातों में बेदारी पैदा करके सीता ने किस तरह से उन्हें शराब से छुटकारा दिलाया। ये कहानी बताने का मकसद ये था कि अवाम में बेदारी पैदा करना और ख़ास तौर पर शराब से छुटकारा दिलाना। 1992 में आंध्र प्रदेश के ज़िला नेल्लूर के दोबा गुंटा नामी गांव में नशे में धुत 3 जवान एक तालाब में डूबकर मर गए। शराब की हालत में, शराब पीने के बाद मैनोशी की हालत में इंसान अपनी सुध-बुध खो बैठता है, वो अपने होश में नहीं होता है, जिसकी वजह से उसे अच्छे बुरे की तमीज़ ख़त्म हो जाती है, जिसकी वजह से उसे कुछ सुझाई नहीं देता। यही वजह है कि 1992 में आंध्र प्रदेश के ज़िला नेल्लूर के दोबागुंटा नामी गांव में नशे की हालत में एक तालाब में डूबे हुए 3 नौजवान मिले। इस साहनिया के बाद गांव की ख़वातीन मुत्तहिद हो गई, क्योंकि आज 3 तो कल और ज़्यादा हो सकते हैं। इस तरह से ज़िंदगी और मौत का मामला सामने आ रहा था। तो ये ख़बर इलाक़ाई अखबार में छपी तो अतराफ़ के हर गांव में इसका असर ज़ाहिर हुआ कि ख़वातीन अब यहाँ पर क्या होने लगी थी, मुत्तहिद हो गई थी, एक जगह आ गई थी और उन्होंने देसी शराब की दुकानें बंद करने का फ़ैसला किया था। और उनका ये फ़ैसला, ये इक़दाम बहुत बड़ा माना जाने लगा। इनको देखकर गांव के अतराफ़ के जितने भी छोटे बड़े इलाक़े थे, तो वो सब के सब क्या हो गए, मुत्तहिद होने लगे। तमाम ख़वातीन एकजुट होने लगी। सब ने मिलकर यही फ़ैसला किया कि हम जब तक के एक ना हो, इस तरह की मुहिम को ना चलाएं, तो यहाँ पर शराब पर पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। लिहाजा रियासत भर में इस मुहिम को फैलता देख हुकूमत ने शराब बेचने वालों के ख़िलाफ़ सख्त इक़दाम का फ़ैसला किया। अगर ऐसे ही जाकर हुकूमत से गुजारिश करते तो शायद वो बात नहीं बनती जिस तरह से अमली तौर पर इन्होंने मुज़ाहरा किया, और मुज़ाहरा करने के बाद मजबूरन हुकूमत को इनकी बात माननी पड़ी। और इनकी बात में इसलिए दम था कि इससे समाज में बुराइयां पनप रही थी, समाज मुतासिर हो रहा था, सेहत के एतबार से कमज़ोर हो रहा था, और फिर माशी तरक्की थमने का, रुकने का डर था, इंसानी ज़िंदगी ख़त्म होने का डर था। इसी वजह से शराब मुखालिफ मुहिम को हुकूमत की तरफ से कामयाब बनाया गया, यानी कि हुकूमत ने शराब बेचने वालों पर सख्त कार्रवाई करने का फ़ैसला किया, सख्त इक़दाम करने का फ़ैसला किया, और इस तरह से ये मुहिम कामयाब साबित हुई। इंशाअल्लाह बक़िया हम अगले लेक्चर में देखेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।